जो कि आपको नजर आ रहा है। इस सब में एक अहम बात यह है कि जहाज कैसा था, जहाज कैसा नहीं था, इस पर तो बड़ी बातें हो रही हैं। बोइंग कंपनी कभी भी अपने ऊपर इस तरह इल्जाम नहीं आने देती कि रहमान मलिक साहब खड़े हों और जहाज को रिक्शे के मुतरादिफ करार दे दें। बोइंग कंपनी की पूरी कोशिश होती है कि तहकीकात हो और तहकीकात में जो मुख्तलिफ एंगल उनके ऊपर आते हैं वो ना आए। अगर पायलट की गलती है तो वो कतई तौर पर अपने जहाज के ऊपर इल्जाम नहीं आने देंगे। अगर वेदर की गलती है तो वो कतई तौर पर अपने जहाज के ऊपर नहीं इल्जाम आने देंगे। अगर ग्राउंड स्टाफ ने सही तरीके से एयरक्राफ्ट की मेंटेनेंस नहीं की थी तो वो अपने जो कंपनी है उसके ऊपर, उसकी बातों के ऊपर नहीं इल्जाम आने देंगे। इस कंपनी के जहाज पहला 1972 में क्रैश हुआ था। तकरीबन कोई 22-23 जहाज हैं इस साख्त के जो ये क्रैश हुआ है, जो अभी तक क्रैश हो चुके हैं। तो वो इस तरीके से अपने ऊपर इल्जाम आज तक जो हिस्ट्री रही है तहकीकात का, अब वो नहीं आने देते। ये नाज़रीन आप देख रहे हैं, ये आपको इंजन के टुकड़े नजर आ रहे हैं जो उस घर से शुरू हुए थे इतना पीछे। जरा जिस तरह कैमरा घुमा के दिखाइएगा, वो उस घर के पीछे से मैं आपको ये टुकड़े दिखाता हुआ आ रहा हूँ और ये वहां से चलते चलते टुकड़े यहाँ तक आए हैं। यहाँ पर भी वो भी इंजन का टुकड़ा मैंने आपको वहां पर एक दिखाया था बॉडी के साथ साथ, और यहाँ पर भी आप ये एक इंजन का टुकड़ा आपको नजर आ रहा है यहाँ पर आने के बाद। नाज़रीन ये वो जगह है जिसके बारे में अभी तक कहा जा रहा है कि पहली दफा जहाज यहाँ पर आके टकराया है, वहां से टकराने के बाद ऊपर उठा है और उसके बाद वो टुकड़े टुकड़े हुआ है और उसके जो एजा हैं वो मुख्तलिफ जगह पर फैल गए हैं। अगर यहाँ आप देख सकें तो ये दरख्त बिल्कुल टूट गया है और इसके साथ जहाज का कुछ पोर्शन भी कनेक्ट हुआ है जो आपको यहाँ पर नजर आ रहा होगा। कुछ हिस्सा जहाज का यहीं रह गया है टकराने के बाद। यहाँ पर बड़ा गड़ा भी पड़ा हुआ है और लगता है कि कोई चीज बहुत ज्यादा प्रेशर से आके यहाँ लगी है, जिसकी वजह से दरख्त आप देख लें कि ये दरख्त बिल्कुल गिर गया है। अगर ये मलबा वहां से आया होता तो इसमें ये इस एक पीस में इतनी वो ताकत नहीं है कि ये दरख्त को गिराए और इस तरफ गिराए। अगर मलबे ने उस तरफ से आना है तो दरख्त को इस तरफ गिरना चाहिए था। तो ये जो यहाँ पर थियरी है कि क्योंकि जहाज पहले वहां से आया है, पहले जहाज ने यहाँ पर एक दफा टकराया और वहां से वापस उड़ने के बाद वो टुकड़े टुकड़े हुआ है और मुख्तलिफ जगह पे उसका मलबा गिरा है। तो एटलीस्ट इस बात से जरा हमें वाज़ेह नजर आती है कि यहाँ पर गड़ा भी पड़ा हुआ है इस डायरेक्शन में और उसके बाद दरख्त भी इस डायरेक्शन में गिरा हुआ है और उसके बाद जहाज वहां पे जाकर टुकड़े टुकड़े हुआ है, जो कि मैं आपको अभी तक वहीं से सारा का सारा मामला जो है वो दिखाता हुआ नजर आ रहा हूं। और यही वो जगह है जिसके बाद हमें जहाज का कोई जो मटेरियल है इसके आगे नहीं नजर आता। यहाँ पर आके जहाज का जो सारा का सारा मटेरियल है खत्म हो गया है। वहां से शुरू हुआ और यहाँ पर मतलब थोड़े थोड़े से पीसेज आपको हर जगह नजर आ रहे हैं एक बड़े रेडियस में। जैसा कि मैं जिक्र कर रहा था कि रेडियस अभी तक नहीं डिटरमिन हुआ कि कितने किलोमीटर पर इसका फैला हुआ है। 1 किलोमीटर पहले कहा गया था, अब कहा जा रहा है कि शायद मजीद है, बट इससे आगे हमें कोई ऐसा मलबा नहीं नजर आता। तो पहली जगह यह कहा जा रहा है कि यह है जहां पर जहाज टकराया है। टकराने के बाद वापस उठा है और उठने के बाद वो जो है वो टुकड़े टुकड़े हुआ है। जैसा कि लोगों ने कहा कि हमने देखा कि कोई बिजली की कड़क थी, कोई बिजली लग गई जहाज में, या फिर एक हमने आग का शोला देखा जो कि अचानक फट गया। तो उसके लिए कहा जा रहा है कि यहां से टकराने के बाद जहाज एक दफा उठा और उसके बाद वो टुकड़े टुकड़े हुआ और आपको पूरे इलाके में जो उसका वो मटीरियल नजर आ रहा है। ये 2 टायर के निशान है। यहाँ से एक नई जो है थियरी बनती है कि पहले जहाज ने वहां लैंड किया है, एक दफा जहाज जमीन से टकराया है वहां पर, उसके बाद जहाज यहाँ आके लगा है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ और जिसकी वजह से ये बड़ा गड़ा भी पड़ा हुआ है, ये दरख्त भी इस सिमत में गिर गया है और उसके बाद जहाज वापस उठा है। यानी कि अगर शायद पूरा एक हॉरिजॉन्टल एरिया मिलता बगैर किसी रुकावट के जहाज को तो जहाज शायद सर्वाइव करता, बट यहाँ से टकराने के बाद फिर जहाज दोबारा उठा है और उसके टुकड़े टुकड़े होकर वो मुख्तलिफ जगह पर फैल गए। नाज़रीन हमारे रिपोर्टर कमरुल मुनव्वर साहब जो कल रात से यहाँ पर कवरेज कर रहे हैं, रात को फौरन यहाँ पर पहुंच गए थे। सबसे पहले एक्सप्रेस न्यूज ने आपको फुटेज दिखाई थी, कमर यहाँ पर मौजूद थे। उनसे जरा मैं पूछूं उन्होंने रात का अब तक क्या माजरा देखा है। कमर क्या मैं अगर पूछूं आपसे, मैं अभी वो सारा का सारा डिस्क्राइब भी किया लोगों की नजर में, वो भी मैं आपसे पूछूंगा, बट एक एयर क्रैश की आपकी पहली कवरेज है? नहीं, इससे कब जो एयर ब्लू वाला हुआ था उसको भी मैंने कवर किया था। क्या यहाँ पर आपको कोई इम्प्रूवमेंट नजर आई है जरा माहौल में कि जिस तरीके से लोगों ने हैंडल किया है हमारे लोगों ने? जिस तरह हम लोगों ने देखा पहले भी ये फ्लड लाइट्स के हवाले से उनके जो सीडीए के डायरेक्टर आए थे डिजास्टर मैनेजमेंट सेल के, उन्होंने हमें कहा कि तकरीबन वहां से डिस्पैच कर दी गई है, कुछ देर में फ्लड लाइट्स पहुंच जाएंगी। रात 12 बजे तक फ्लड लाइट्स जो है वो यहाँ पर नहीं पहुंच सकी थी। इसके अलावा जितने भी ये मकामी लोग थे ये देखने के लिए इस जगह को देखने के लिए आए तो उन्होंने अपनी गाड़ियां जो थी वो रोड के ऊपर पार्क कर दी। जब उन्होंने पार्क कर दी तो रास्ता था नहीं एम्बुलेंस आने का, इसी वजह से डिले हुआ। डेड बॉडीज के बैग
کفن تو یہاں پہنچ نہیں سکے تو ارد گرد کے جو لوگ ہیں انہوں نے بیڈ شیٹس اور چادریں وغیرہ دے کے اس میں ڈیڈ باڈیز کے جو پارٹس ملے تھے ان کو رکھا گیا تھا. اس کے بعد عیدی والے جو ہیں 60 کفن لے کے آئے تھے, ان میں ڈال کے ان کو پیمز ہاسپٹل میں منتقل کیا گیا تھا. لیکن اس سب کے دوران سب سے بڑا مسئلہ تھا لائٹ نہیں تھی, کیونکہ جس ٹائم یہ پلین کریش ہوا ہے پورے علاقے کی لائٹ جو تھی وہ ختم ہو چکی تھی اور بارہا وابڈا والوں کو بھی کہنے کے باوجود بحال نہیں ہو پائی تھی اور سی ڈی اے کے پاس بھی فلڈ لائٹس موجود نہیں تھی جس کی وجہ سے وہ کر ہی نہیں پائے. اچھا, میں 6 کہانیاں سنی ہیں. کوئی کہہ رہا ہے بجلی لگ گئی جہاز کو. ابھی یہاں جو میں فیکچوئل سچویشن دیکھی اس سے نظر آتا ہے کہ وہ جو درخت ہے اس سے پہلے ٹکرایا ہے, پھر جہاز ہوا میں اٹھا ہے اور پھر جہاز کے ٹکڑے ٹکڑے ہو کے یہاں پہ بکھر گئے. یہاں پر جو ایکسپرٹس آئے ان سے ہماری بات ہوئی تو ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ اگر یہ یہاں پر ہٹ کرتا جہاز تو اس نے بہت زیادہ ایریا کو کور کرنا تھا, کیونکہ پیٹرول جو ہوتا ہے وہ بڑی جلدی بڑا ولنریبل ہوتا ہے, اس میں پیٹرول میں آگ لگ جاتی ہے اور وہ خام تیل ہوتا ہے تو پروں میں وہ تیل ہوتا ہے. جب وہ یہاں پر آیا تو ان تمام گھروں میں آگ پھیل جاتی, لیکن ایسا واقع نہیں ہوا کیونکہ ہوا میں ہی برسٹ ہونے کے بعد ایک دفعہ باؤنس لیا, اس کے بعد ہوا میں وہ برسٹ ہوا اور اس کے ٹکڑے جو ہیں وہ ابھی تک ریڈیوس کو ڈیفائن نہیں کیا جا رہا کہ کہاں تک پھیلے ہیں. اچھا, مطلب یہ بات درست ہے کہ جہاز زمین پر صحیح سلامت ہے, وہاں باؤنس کیا ہے, پھر جب اوپر گیا تو وہ بسٹ ہوا ہے. جی بالکل, یہاں کے جو مقامی لوگ سے ہماری بات ہوئی کل یہاں پر ہمارے ساتھ, میں نے ایک یہاں پر فلائٹ پرسر ہیں ان سے بھی ہماری بات ہوئی, پیچھے ہی وہ رہتے ہیں. وہ کہتے ہیں 1 کلومیٹر سے میں نے دیکھا تھا کہ اس جہاز کو یہ بہت نیچی فلائٹ پہ آ رہا تھا, جب وہ باؤنس ہوا اس کے بعد جب یہ ہوا میں گیا تو اس میں آگ لگی اور آگ لگنے کے بعد وہ برسٹ ہوا ہے. تو برسٹ ہونے کے بعد یہ ساری سچویشن یہاں پہ پیدا ہوئی کہ یہ کھیت گھر یہ ساری جو دیواریں گری ہیں یہ صرف اسی وجہ سے گری ہیں کہ یہاں پر جتنے بھی لوگ موجود تھے ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ وہ جو اس کے پارٹس ہیں وہ بکھرے ہیں جس ٹائم, تو یہ دیواریں اس وجہ سے گری. تو ناظرین, اب تک جو چیز سامنے آئی ہے میں ایک چیز ضرور آپ کو کلیئر کر سکتا ہوں کہ لوگوں نے جو بجلی دیکھی وہ کہہ رہے ہیں بجلی نظر آئی تو جہاز کوئی آسمان سے اور بادلوں میں سے کوئی بس ہو کے نہیں آیا, ورنہ وہی ہونا تھا کہ کم از کم کوئی 8-10 کلومیٹر کے ایریا میں اتنی اسپیڈ سے اگر جہاز آ رہا ہو آپ کو اس کا ملبہ نظر آنا تھا. ہوا یہ ہے کہ وہ ایریا جہاں پر میں نے آپ کو جہاز کے ٹائر کے نشان بھی دکھایا, جہاں پر آپ کو میں نے درخت بھی گرا ہوا دکھایا ہے, وہاں اس سے پہلے جہاز زمین پر آ کے لگا ہے, تھوڑا سا چلا ہے اور وہ کیونکہ اونچائی نظر آئی اور وہاں پہ درخت تھا تو درخت کو گراتا ہوا جہاز واپس اوپر اٹھا ہے اور اٹھنے کے بعد جہاز کے ٹکڑے ٹکڑے ہوئے ہیں. تو یہ کوئی آدھے کلومیٹر کا سے بھی کم کا ایریا بنتا ہے جس میں جہاز زمین پہ لگنے کے بعد درخت سے ٹکرانے کے بعد واپس اڑنے کے بعد پھر یہاں جگہ جگہ آپ جو دیکھ رہے ہیں وہ گھر سے لے کے یہاں تک جس کا آپ کو ملبہ نظر آتا ہے. تو جو بجلی کا لوگ ذکر کر رہے ہیں وہ ایک دفعہ نیچے جانے کے بعد اوپر جو جہاز آیا ہے وہ اس کا ذکر کیا جا رہا ہے. تو جو ویدر ہے وہ سب سے بڑی ریسپانسبلٹی نظر آتا ہے. تو جو لوگ کافی ساری باتیں کر رہے ہیں کہ جی پائلٹ کی ڈسکریشن ہوتی ہے, اوکے ٹو لینڈ اس کو مل گیا تھا, اس کو ویدر بتا دیا جاتا ہے. پائلٹ کی ڈسکریشن ہوتی ہے کہ اس نے لینڈ کرنا ہے یا لاہور چلے جانا ہے یا پھر واپس کراچی چلے جانا ہے. پائلٹ نے اگر فیصلہ کیا کہ اس نے لینڈ کرنا ہے تو اس میں کافی سارے مسئلے ہیں. اگر پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کی فلائٹ ہو تو عام طور پر پائلٹ بالکل رسک نہیں لیتا, کیونکہ پی آئی اے کی فلائٹ میں اس کے اوپر یہ والے پریشر نہیں ہوتے کہ جی آپ نے نوکری کرنی ہے تو ایئر لائن کو بھی پروفٹ میں رکھنا ہے. ایسا نہ ہو کہ آپ وہاں جائیں گے لاہور تو فیول ایکسٹرا لگے گا, پارکنگ چارجز دینے پڑیں گے, اگر فلائٹ دوبارہ جلدی نہیں اڑی تو مسافروں کو کھانا دینا پڑے گا, رات لگ گئی تو مسافروں کو اسٹے دینا پڑے گا, جس کی وجہ سے ایئر لائن کے بڑے نقصانات ہو جائیں گے. یہ کنسیڈریشن ایک پرائیویٹ ایئر لائن کے پائلٹ کے ذہن میں ہوتی ہیں جو اسے بتائی جاتی ہیں, یہ پریشر اس کے ذہن میں ہوتا ہے, اس لیے وہ عام طور پر رسک لیتا ہے. اور یہ 2 سال میں پرائیویٹ ایئر لائن کا دوسرا واقعہ ہے, 2010 جولائی میں ایئر بلو کا اور اب بوجا ایئر کا. 2 سال میں پی آئی اے کے عام طور پر پائلٹ پر کہا جاتا ہے کہ جی یہ پریشر نہیں ہوتے کہ پی آئی ایئر لائن لاس میں چلی جائے گی یا رسک لے لینا چاہیے. اس لیے 2-3 ایکسپیرینس تو میرے اپنے ہیں کہ میں کراچی سے اسلام آباد آ رہا تھا بٹ فلائٹ نے لاہور لینڈ کیا کیونکہ موسم نے یہ اجازت نہیں دی تھی. تو یہ جو پرائیویٹ ایئر لائن کے اوپر یہ پریشر ہوتا ہے اس کو کس حد تک سارٹ آؤٹ کرنا چاہیے وہ ارباب اختیار کی ذمہ داری ہے. میں نے پروگرام میں شروع میں بھی کہا کہ بوئنگ کمپنی تو اپنے اوپر نہیں ذمہ داری لینے والی. اگر کہیں سے بھی پائلٹ کی خامی ہے, کہیں سے بھی ویدر کا مسئلہ ہے, کہیں سے بھی ایئر کنٹرول کا مسئلہ ہے, ایئر وردینس کا مسئلہ ہے, سول ایویشن کا مسئلہ ہے, تو وہ تو پورا کا پورا اس کو انویسٹیگیٹ کرائیں گے. ہماری بدقسمتی ہے کہ پاکستانیوں کو رپورٹ پوری ملتی نہیں ہے اور ان تک وہ رپورٹ پہنچائی نہیں جاتی. وکٹمز بیچارے احتجاج کرتے رہتے ہیں, روتے رہتے ہیں, انہیں امن آ جاتا ہے, میڈیا کو 6 نئی خبریں مل جاتی ہیں اور جس کی وجہ سے وہ معاملہ دب جاتا ہے. تو ایئر بلو کا معاملہ جس طریقے سے رپورٹ سیٹسفیکٹری نہیں تھی, رحمان ملک صاحب تو کہتے ہیں انہیں بڑی سیٹسفائی کیا رپورٹ نے, اسی طریقے سے کہ یہ معاملہ بھی نہ دب جائے. آئیے ذرا میں آپ کو گھر کے اور کچھ مزید شارٹ دکھاتا ہوں.